بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ لوگ کیسے ہیں فرینڈس؟ انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہی ہوگی اور اللہ تعالیٰ آپ کو ٹھیک رکھے، ٹھیک ٹھاک رکھے. تو ویورز، ہم آپ کے آج عربی اینڈ ڈائمنڈس کی رنگز لائے ہیں، جو کہ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ہی یقیناً پسند آئے گی. پسند آئے تو لائک کرے گا اس ویڈیو کو اور شیئر کرے گا. لائک شیئر سبسکرائب لائک کیے گا اس ویڈیو کو اور شیئر بھی سبسکرائب بھی کرے گا، اور سبسکرائب کے پاس والے بیل بٹن کو بھی دبا دے گا، کیونکہ آپ کو ہمیشہ ہماری نئی آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے. اور اگر آپ ان کو آن لائن آڈر کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں. اور ویورز، ہماری کوئی شاپ نہیں ہے، ہم آپ کو صرف آئیڈیاز دینے کے لیے ویڈیوز بناتے ہیں، کیونکہ آپ کو اچھے اچھے آئیڈیاز ملے اور آپ ان کو سیکھیں، ان کو ٹرائی کریں، اس لیے ہم آپ کے لیے ویڈیوز بناتے ہیں. ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا حسین لگ رہا ہے. ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے. ان پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈیزائن، ڈائمنڈس اینڈ عربی رنگس پہ کتنا حسین ڈیزائن بنا ہوا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. پلیز نیکسٹ ویڈیو میں بھی کمنٹ سیکشن میں بتائے گا ہم لوگ آپ کے لیے کیسے لائے. اگر آپ جو کہیں گے ہم وہی لائیں گے. آپ بے شک سینڈلس کی کہیں گے، فراکس کی کہیں گے اینڈ کرتیوں کی اور بریسلیٹ شوز وغیرہ جس کی بھی کہیں گے، میک اپ ہم آپ کے لیے اس کی لائیں گے، کیکس کی انشاءاللہ. تو ویورز، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا حسین لگ رہا ہے. ہم آپ لوگوں کے لیے نیو نیو ویڈیوز لاتے رہیں گے. ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں ان پہ کلرس بھی کتنا پیارا ہے. آپ اور یہ بازار سے تھوڑی مہنگی بھی ملے گی اور تھوڑی سستی بھی مل سکتی ہے، اور آپ کو بازار سے ایزی فار مل جائے گی. شاپ سے کہیں چیز اپ وغیرہ پہ ہر جگہ، ملتان، کھانیوال، کراچی وغیرہ میں مل سکتی ہے ہر جگہ. اور آپ دیکھ سکتے والا بھی کتنا پیارا لگا، کتنی حسین لگ رہی ہے رنگس. ویورز، اگر آپ کا بھی کوئی چینل ہے وہ بھی ہمیں کمنٹ سیکشن میں لکھے گا، ہم بھی اس کو ٹرائی کریں گے. ویورز، آپ دیکھ سکتے والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے. اور ویورز، آپ ہماری ویڈیو دیکھا کرے گا، آپ کو ان سے ٹرائی کرنے کی بہت ساری چیزیں ملے گی اور سیکھنے کی بھی. اس چینل سے آپ کو بہت سارا آئیڈیاز ملے گے، چیزیں سیکھنے کی ملے گی. تو ویورز، آپ دیکھ سکتے والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا حسین لگ رہا ہے. پریس دا بیل آئیکن سو یو نیور ویو اینی ویڈیوز فرام ایڈینس. دیکھ سکتے ہیں ویورز، آپ لوگ یہ والا بھی بہت ہی حسین لگ رہا ہے. تو ویورز، کمنٹ سیکشن میں لکھے گا نیکسٹ ویڈیو ہم لوگ آپ کے لیے کیسی جائے. تو ڈو اینڈ اچھی اچھی چیزوں کی ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کے لیے وہی لائے گی جو کہ آپ کمنٹ سیکشن میں لکھے گے. وہی ویڈیو لائے گی ہم لوگ آپ کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ. ویورز، تو ویورز، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے، کتنا حسین لگ رہا ہے. نیکسٹ ویڈیو میں ہم نیکسٹ ویڈیو بھی آپ کے لیے بہت اچھی لائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ، اور آپ لوگوں کو بہت اچھی لگے گی. تو ویورز، آپ دیکھ سکتے ہیں والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے اور کتنا حسین لگ رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈائمنڈ اینڈ عربی کی رنگس کتنی پیاری لگ رہی ہے. ہم ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں رکھے گا، پریس دا واچنگ بار. آپ ویڈیو، تھینکس فار واچنگ.